मार्च 1846 की सुबह लाहौर धुंध में डूबा हुआ। सिर्फ 2 महीने पहले पंजाब मुसलसल 4 बड़ी जंगों से गुजर चुका था। अलवार, फिरोज शाह, मुदकी और आखिर में सुगराओं। ये वो 4 जंगें थी जिन्होंने पंजाब के कंधों से सल्तनत का बोझ छीन लिया। और अब लाहौर किले के अंदर एक लंबी मेज पर एक मोटी जिल्द रखी। ट्रीटी ऑफ लाहौर 1846। ये कोई आम कागज नहीं था। ये वो दस्तावेज थी जिसमें शिकस्त, तावान, सरहदें, तोपे और एक पूरी कौम का मुकद्दर लिखा हुआ था। किले के बाहर खालसा फौज की 360 से जायद तोपें अंग्रेज कब्जे में ली जा रही। ये वही तोपखाना था जिसकी गर्ज रंजीत सिंह के दौर में दुश्मनों के दिल दहला देती। किले के अंदर एक छोटा सा लड़का खामोशी से बैठा था, सिर्फ 7 साल का महाराजा दलीप सिंह। वो हैरान था कि ये कौन लोग, क्यों इसके पहरे बदल गए, क्यों उसकी मां रानी जिंदा को अलग कर दिया गया, और ये मुआहदा कौन सा है जिस पर हर सरदार के चेहरे पर शर्मिंदगी और दस्तखत करने वालों के हाथ कांप रहे। उस वक्त अंग्रेज रेजिडेंट हेनरी लॉरेंस ने कलम उठाया। उसने मुआहदे की पहली लाइन पढ़ी। लाहौर रियासत अपने इलाके अंग्रेज हुकूमत के हवाले करेगी। इस एक जुमले ने पंजाब के नक्शे पर पहली लकीर खींच दी। ये सिर्फ जंग का इंजाम नहीं, ये पंजाब की पहली नीलामी थी। लेकिन सवाल ये है, पंजाब इस हाल तक पहुंचा कैसे? रंजीत सिंह के दौर में खालसा सल्तनत बर्रे-सगीर की सबसे मुनज्जम और ताकतवर रियासत। उसका अपना सिक्का था, अपनी बाकायदा फौज और एक ऐसा तोपखाना जिसकी गूंज दुश्मनों को लर्जा देती। उधर अंग्रेज जो दिल्ली पर काबिज हो चुके थे, अभी तक पंजाब की तरफ बढ़ने से कतराते थे। लेकिन 1839 में रंजीत सिंह के इंतकाल के बाद सूरत हाल यकसर बदल गई। पहले महाराजा खड़क सिंह तख्त पर बैठे, मगर वो कमजोर और गैर मुअस्सर हुक्मरान साबित हुए। उनके बाद उनका बेटा नौनिहाल सिंह आया, जो सिर्फ चंद महीने बाद एक पुरस्कार हादसे में मारा गया, जिसे कई मुअर्रिखीन कत्ल करार देते। फिर शेर सिंह कुछ अरसा हुक्मरान रहा और आखिर में सिर्फ 7 साल दलीप सिंह को तख्त पर बिठाया गया। मगर असल इख्तियार दरबारियों और फौजी जर्नैलों के हाथ में जा चुका। यही वो लम्हा था जब खालसा सल्तनत की बुनियादें हिलने लगी। खालसा फौज, जो रंजीत सिंह के दौर में नज़्म व ज़ब्त की मिसाल, अब 80,000 से जायद सिपाहियों पर मुश्तमिल एक खुद मुख्तार ताकत बन चुकी। फौज को तनख्वाहें वक्त पर नहीं मिलती, अफसरान आपस में तकसीम, और कई जर्नैल खुफिया तौर पर अंग्रेजों से राब्ते में थे। दरबार के अंदर भी 2 बड़े सियासी धड़े बन चुके थे। जम्मू धड़ा, जिसकी क़यादत गुलाब सिंह के हाथ में थी, लाहौर धड़ा, जिसमें लाल सिंह और रानी जिंदा शामिल थे। ये दोनों धड़े एक दूसरे के खिलाफ साजिशों में मसरूफ थे और अंग्रेज इस सारी अफरा तफरी की मुकम्मल निगरानी कर रहे थे। बरतानवी रेजिडेंस रोजाना दरबार की दाखिली सूरत हाल पर रिपोर्ट्स तैयार करते और लंदन तक भेजी जाती। 1845 तक पंजाब की आधी आमदनी सिर्फ दरबार और फौज के अखराजात में जाया हो रही। रियासत का मालियाती निजाम बिखर चुका था, जिसकी वजह से दिफाई तैयारी तकरीबन नामुमकिन हो गई। सबसे खतरनाक हकीकत यह थी कि कई आला सिख जर्नैल जैसे लाल सिंह और तेज सिंह अंग्रेजों से बराह रास्त खुफिया राब्ते में थे। उनके लिखे गए खतूत और रिपोर्ट्स आज भी ब्रिटिश आर्काइव्स में महफूज हैं, जो साबित करते हैं कि दुश्मन को अंदर की हर खबर पहले से मालूम। 1845 तक पंजाब का मंजरनामा मुकम्मल तौर पर बदल चुका था। खालसा सल्तनत अंदर से कमजोर हो चुकी थी, क़यादत बटी हुई, फौज बेतरतीब, दरबार ग्रोही सियासत का शिकार, खजाना खाली और वुज़रा खुद सल्तनत की जड़ें काटने में मसरूफ।
ایسے میں اگر کوئی دشمن حملہ نہ کرتا تو حیرت کی بات ہوتی۔ انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی اسی لمحے کا انتظار کر رہی تھی، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ حملہ کرنے نہیں آ رہے۔ انہیں تو پہلے سے پتا تھا کہ کب، کہاں اور کیسے وار کرنا ہے۔ تاریخ دانوں کا کہنا ہے کہ یہ جنگ اچانک نہیں ہوئی، یہ سوچی سمجھی اسکیم تھی۔ مورخ امرپال سنگھ کے مطابق 1843 میں ہی برطانوی حکومت نے ممبئی سے 60 لوہے کی کشتیاں تیار کرنے کا آرڈر دیا تاکہ ستلج پر پل بنا کر پنجاب کی سرحد عبور کی جا سکے۔ ان میں سے 11 کشتیوں پر توپیں نصب تھیں۔ 1845 کے موسم گرما تک 44 کشتیاں ستلج پہنچ چکی تھیں اور وہیں فیروز پور کے قریب کھنڈا گھاٹ پر انہیں تعینات کر کے سکھوں کو اشتعال دلایا گیا۔ بظاہر کشتیوں کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ وہ غذائی اجناس کی ترسیل کے لیے ہیں، مگر فیروز پور کے ایجنٹ میجر جارج برافٹ کو خفیہ ہدایت دی گئی کہ سکھوں کو دھوکہ دیا جائے۔ سید محمد لطیف کے مطابق ستلج کے بیچ ایک جزیرے پر انگریز پہلے ہی قبضہ جما چکے تھے۔ سکھ دربار نے احتجاج کیا مگر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ جنگ کے لیے فوج، توپیں، کشتیاں اور یہاں تک کہ پل بھی پہلے سے تیار تھے۔ بس کسی ایک غلط قدم کی دیر تھی تاکہ انگریزوں کو کارروائی کا بہانہ ملے۔ 18 دسمبر 1845 کو مدکی میں پہلی لڑائی ہوئی۔ سید محمد لطیف لکھتے ہیں کہ سردار لال سنگھ نے اپنے اصل منصوبے کے تحت میدان چھوڑ دیا۔ سکھ فوج اپنی بہادری پر لڑتی رہی مگر قیادت غائب تھی۔ احمد وٹو کے مطابق دسمبر 1845 سے جنوری 1846 تک مدکی، فیروز شاہ، بدوال اور علی وال میں خونریز جھڑپیں ہوئی جن کا اختتام 10 فروری 1846 کو سبراؤں میں ہوا۔ یہ جنگ دریائے ستلج کے کنارے لڑی گئی۔ سکھ فوج نے دریا کے ایک طرف محاذ سنبھالا ہوا تھا، پیچھے کشتیوں کا پل جو پسپائی کی واحد امید۔ انگریز توپ خانے نے شدید حملہ کیا، پل تباہ ہو گیا۔ 10,000 سے زائد سکھ دریا عبور کرنے کی کوشش میں مارے گئے۔ انگریز بھی پیچھے نہ رہے، 2383 فوجی ہلاک یا زخمی ہوئے۔ 10 فروری 1846 کی شام سبراؤں کی لڑائی کے بعد خالصہ فوج پسپا ہو چکی تھی۔ لاہور کی فصیلوں تک انگریز پہنچ چکے تھے۔ مزید مزاحمت ممکن نہیں رہی، دربار کو مذاکرات پر مجبور ہونا پڑا۔ 9 مارچ 1846 کو لاہور قلعے میں ٹریٹی آف لاہور پر سائن ہوئے۔ سامنے میز پر رکھی تھی ایک بھاری جلد، ایک معاہدہ جس نے صرف پنجاب کی سرحد نہیں، اس کی خود مختاری بھی کاٹ دی۔ معاہدے کی اہم شقیں یہ تھی: دریائے ستلج کے جنوب کا پورا علاقہ انگریزوں کو دے دیا گیا، جس میں جلندر، دوآب، ہوشیارپور اور دیگر زرخیز علاقے شامل تھے۔ یہ پنجاب کی پہلی جغرافیائی کٹائی تھی اور صرف آغاز تھا۔ خالصہ دربار 15 لاکھ پاؤنڈ تاوان ادا کرے گا۔ یہ رقم اتنی بڑی تھی کہ کمپنی کو معلوم تھا کہ پنجاب اسے ادا نہیں کر سکے گا۔ یہی تاوان بعد میں کشمیر کو بیچنے کا جواز بنے گا۔ رنجیت سنگھ کا توپ خانہ ضبط کر لیا گیا۔ صرف لاہور کے باہر سے 360 سے زائد توپیں انگریزوں نے قبضے میں لے لی۔ فوجی طاقت محدود۔ پنجاب نہ نئی فوج بنا سکتا ہے، نہ کسی یورپی مشیر کو ملازمت دے سکتا ہے جب تک انگریز اجازت نہ دے۔ سفارتی و دفاعی خود مختاری ختم۔ تمام تعلقات، فیصلے اور معاہدے برطانوی منظوری سے مشروط کر دیے گئے۔ اور صرف 2 دن بعد ایک اور فیصلہ کن قدم، ایک نیا معاہدہ طے پایا۔ انگریز فوج لاہور میں مہاراجہ کی حفاظت کے بہانے قیام کر سکتی ہے۔ یہ ایک جملہ نہیں تھا، یہ قبضے کا اعلان تھا۔ ریزیڈنٹ ہنری لارنس کو وہ اختیارات ملے جو ایک گورنر کے ہوتے ہیں۔ پنجاب اب ایک آزاد ریاست نہیں رہا، یہ کمپنی سٹیٹ بن چکا تھا۔ اور ابھی سب ختم نہیں ہوا تھا۔ 16 مارچ 1846 کو ٹریٹی آف امرتسر پر سائن ہوئے۔ کشمیر، اس کے لوگ، زمین اور وسائل گلاب سنگھ کو 75 لاکھ نانک شاہی روپے میں بیچ دیے گئے۔ یہ صرف ایک معاہدہ نہیں تھا، یہ تاریخ کا سب سے افسوسناک سودا تھا۔
جہاں ایک پوری قوم کو مال تجارت کی طرح ایک شخص کے حوالے کر دیا گیا۔ لیکن سوال باقی ہے، کشمیر کے لوگ کہاں تھے؟ ان سے رائے کیوں نہیں لی گئی؟ اور گلاب سنگھ، آخر اس کے پیچھے کیا سیاسی منصوبہ تھا؟ دوستو، نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے ٹریٹی آف امرتسر کی، ایک ایسا معاہدہ جس نے صرف زمینیں نہیں، نسلوں کی تقدیر بدل دی۔